बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, कल यहाँ शफील में एक बड़ा अहम प्रोग्राम हुआ था। उस प्रोग्राम के जो मेहमान खुसूसी थे नंबरदार चौधरी शरीफ साहब, जो बिहारी बसार एजुकेशन कमेटी के सदर हैं, और इस प्रोग्राम का इनेकाद बिहारी बसार एजुकेशन कमेटी ने ही किया था, जिनमें चौधरी साबर साहब, चौधरी फरीद साहब और चौधरी शबीर साहब ने इस प्रोग्राम का इनेकाद किया। और वहाँ लॉर्ड नज़ीर साहब ने भी शिरकत की और मुख्तलिफ़ मकतबा फ़िक्र के लोग वहाँ आए हुए थे। और आपको हम वो कवरेज दिखाएंगे जिसमें छोटे छोटे क्लिप्स हैं उनकी स्पीचेस के। हमारा AK न्यूज़ का मकसद यही है कि आज़ाद कश्मीर के अंदर कोई TV चैनल नहीं है और छोटे छोटे जो नेटवर्क है वो काम कर रहे हैं, और हम भी उनमें से ही हैं। और हमारा जितना भी हम काम करते हैं ये वॉलंटरी बेसिस पर है और हमारी कोई इनकम नहीं है, और हमारे साथी बड़ी मेहनत करते हैं। और हमारी कोशिश है कि जो लोग फलाई काम करते हैं उनको प्रमोट किया जाए। जैसे बिहारी बसार एजुकेशन कमेटी है, तो चौधरी शबीर साहब और आजी लियाकत साहब मरहूम जो फौत हो गए हैं, उनकी कोशिशों और दीगर लोगों की वजह से सरदार अतीक अहमद खान जब वज़ीर आज़म थे तो उनसे रिक्वेस्ट की गई थी और एप्लीकेशन दी गई और एक गर्ल्स कॉलेज मंजूर किया गया। और गर्ल्स कॉलेज के साथ वहाँ स्कूल भी है और 500 बच्चियाँ वहाँ पढ़ती हैं। और बिहारी बसार एजुकेशन कमेटी हर साल उनको फ्री किताबें भी मुहैया करती है। अंदराल वेलफेयर ट्रस्ट के जो चेयरमैन हैं जनाब चौधरी अनवर साहब, उनके ट्रस्ट ने फ्री फर्नीचर भी उनको मुहैया किया है। और यहाँ से मुख्तलिफ़ काम भी यही कमेटी करती है। और ख़ासकर एक बच्ची को तालीम देना पूरी कौम को तालीम देने के बराबर है। जब आप बच्चे को तालीम देते हैं तो एक फ़र्द को आप देते हैं, क्योंकि बच्ची ने कल माँ बनना है, तो माँ ही अपने बच्चों के साथ रहती है और उनकी अच्छी तरबियत करती है। तो इसके अलावा जो डडियाल के लिए जो एक और खुशखबरी है वो ये है कि चलायार में आजी बशीर साहब हैं, यहाँ शफील में रहते हैं, और उन्होंने एक फ्री एम्बुलेंस सर्विस शुरू की है गरीबों के लिए। जो गरीब लोग गरीब हैं, अस्पताल जाने के लिए उनको ज़रूरत पड़ गई है एमरजेंसी में, तो वो मुफ्त एम्बुलेंस सर्विस मुहैया करते हैं। हाल ही में उन्होंने ये सर्विस शुरू की है। इसी तरह मैंने ख़ुद लास्ट ईयर में मार्च में गया हुआ था, तो अपने गांव चलायार में मैंने ऐलान किया था कि कोई भी जो गरीब बच्चे हैं, अगर वो किताबें अफोर्ड नहीं कर सकते तो आप नाम अपना लिखवाएं। तो मैंने जो भी लिस्ट मेरे पास आई थी उनको किताबें दी, और इंशाल्लाह इस दफ़ा फिर कोशिश करेंगे। और हमारी कोशिश यही है कि ये मैसेज दूसरे लोगों तक पहुँचे, और छोटे छोटे जो काम है ये बड़े ही मददगार साबित हो सकते हैं। किसी गरीब की बच्ची की शादी कर देना, किसी की बच्चे की शादी कर देना, किसी का छोटा सा नलका लगवा देना, ये सदका जारिया है और बड़ा अहम काम है। तो आपको ये कवरेज देखें, और इंशाल्लाह फ्यूचर में भी आपको अच्छी अच्छी चीज़ें हम दिखाते रहेंगे। कोई इतना प्रोफेशनल सिस्टम नहीं है क्योंकि फंडिंग तो है नहीं, तो हम अपनी मदद आपके तहत ही ये करते हैं। तो अगर कोई गलती हो तो मदद करें। والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا। हम सारे ना भी कुछ करें तो बरतानिया में हमारे बच्चे तो स्कूल जाते हैं, यहाँ पे स्टेट उनको फ्री एजुकेशन देती है, लेकिन इंसान तो वो है जो दूसरों के काम आए। और वो जो जिस मुल्क से हम आए, भाई मैं इस मुल्क को अपना, यहाँ पे रह के इस मुल्क को अपना मुल्क किसी को समझता हूँ। ये दियारे गैर मुल्क ये वो कहना जो है, मैं समझता हूँ कि इसको जरा खत्म करना चाहिए, क्योंकि हमने उसे ईमान ये काम जो थोड़ा जिहा बड़ा है तो वो ऐसा दो जने कदम करी ना सके।
تو پھر دعا ہے کہ بشارت صاحب ہے، ظفر صاحب ہے یا چودھری خالق صاحب ہے، یہ بھی اس علاقے نہ بلانگ کرنے انہوں نے جس طرح حاجی صاحب نے بہتری مثلا پورے آزاد کشمیر جو سیکنڈ پوزیشن کی تھی وہ انہوں نے بچیاں ہی ہیں نا، انہوں نے کو ساری کو بہتری ہو سی، کو پڑھائی ہو سی، وہ اس طرح اپنے گاؤں سے اپنے ملک سے کتنی زبردست محبت ہے، کیسا تعلق ہے کہ یہاں پہ رہتے ہوئے بھی پھر بھی وہاں کی یاد نہیں بچھی. الحمدللہ اپنے دل و جان سے وہ جان کو، مال کو، مورلی، فائنینشلی، لٹرلی ہر طریقے سے وہاں پہ وہ خرچ کرنے کے لیے تیار ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے اور اسی نے ہم لوگوں میں یہ سوچ پیدا کیا کہ ہم کچھ پازیٹیو اپنے ملک کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے کچھ کر سکیں. میں اس حال میں بہت سے احباب کو دیکھ رہا ہوں کہ ان کا جو بچپن گزرا وہ میرے خیال میں ملک میں ہی گزرا. انہوں نے کسی نے ٹار پہ، کسی نے پتھر پہ، اسکول میں. یہ بہت ہی اہم کاز ہے کہ نمرداس صاحب اور اللہ تعالیٰ نے خوش رکھا ہے، انہیں صحتیاب رکھا ہے اور اصل سر سایہ نہیں رکھا ہے کہ میں نے کم تک کیا پاکستان میں اس کالج میں گیا اور بلکہ جتنے اسکول تھے سے تحصیل نے اندر میں سارے وزٹ کیے تھے. اور میں سمجھا کہ اس اسکول میں یہ فخر محسوس ہے کہ ایک ایسے نہیں بچیاں جو بنی ہیں. First of all, I would like to thank Haji Sabir Saab and Haji Shabir Saab and Chaudhry Fareed Saab for organizing this fantastic event, because without these three we would never have a function. So they always contribute to the function. So I think a round of applause for these as well. There's been many speakers and there's many people here in the audience today, which is extremely important, because the project that Haji Sabir Saab, Haji Shabir Saab and even the Adrar Welfare Association, Anwar Saab has started is immensely important. Because the topic of education is key. You know, his son getting his medicine free. I wasn't aware. I'm very proud of you and also your son. I wasn't aware that I was going to speak, but I think what we've heard from the previous speakers is about celebration on the efforts of many of the brothers here of sending so much equipment and relating to education. We've seen the state of Pakistan, and you know. دو دفعہ وزٹ کیا بدقسمتی نہ ہونا رہا کہ جب بھی جانا رہا اسکول بند ہونا رہا کہ چھٹیاں دن ہونا رہا. میں اس کے لیے بڑا فخر محسوس کرنا کہ بہاریے کے لوگوں اسکول بڑی محنت کی ہے اور اپنی مدد اپنے تحت اس کی بلڈ کیا ہے. اور آئندہ میں میسج کی ضرورت ہے اور انشاءاللہ لوگ ملی جلی کر سن کیونکہ سارے مل کے ہی کام کر سکتے ہیں. میں تنظیم چیریٹی میں سمجھا ہوں جو ہمیں یہاں ایک دیوار غیر میں رہتے ہوئے اپنے وطن کی اور اپنے آبائی گاؤں میں ان کی تعلیم کے سلسلے میں ہم نے یہ سوچ پیدا کی ہے. ابھی 13,000 بچوں کی بات یہ کر رہے تھے کہ جو پتھروں پہ بیٹھ کے جو تعلیم حاصل کرتے رہے آج سے پہلے، لیکن یہاں سے جس پر یہ کنٹینر اتنے جا رہے ہیں اس ملک سے، جو کلاس روم کا فرنیچر ہے، میں سمجھتا ہوں کہ برطانیہ میں اتنی اچھی چیزیں یہاں سارا سامان اتوں انگلینڈ جو گیا اور 8 کنٹینر 40 فٹ میں ایسا بھیجے آج دن کا. اس نے میں نے کہا کہ مالی سے خوبی ہے، اس نے سارے اپنا شبیر صاحب ہے، حاجی صابر صاحب ہے، انہیں سارے اپنا ملی کے ساتھ جڑے تو آسان کوشش کر رہی ہے کہ دریار میں کوئی بچی یا بچہ پتھر پر بھی اسکول ہی نہ پڑھے. اور اس کی شہادت واسطے منسٹریٹر صاحب خود تکیے اپنی اکھاں جس طرح سے کم کر رہے ہیں. کوئی ایسا لالچ نہیں ہے، کوئی ایسے جھنڈی نہیں چاہیے، کوئی نہیں ایسا سیاست کا کوئی تعلق نہیں ہے. ایسا اپنی قوم اپنے علاقے واسطے کام کر رہے ہیں. کسی بندے پہ کوئی احسان نہیں. ساری ریکویسٹ ہے کہ کوئی بھی بندہ اگر ایسا جوائن ہونا چاہنا تو از موسٹ ویلکم. ایسا بہت مشہور ہے سارے ایسا ملی تھے. اگر اس علاقے کی بہتری کرنا تو ایسا مرحلہ جو مظفر آباد تک جا سکتے ہیں، کوئی پرابلم نہیں آ سکتی. صرف ایسا یونٹی ہونی چاہیے. میں کوئی بھی بندہ اگر جوائن ہونا چاہنا میں اسے مشکور ہوں. میں زیادہ سوچتا ہوں کہ اس سے نال مرحلہ جو تھینک یو ویری مچ. اس کے علاوہ ابھی حال ہی میں ہمارے چلایار میں آج مشیر صاحب ہیں ہمارے، انہوں نے فری ایمبولینس سروس شروع کی ہے
اور غریب جتنے بھی لوگ ہیں ان کو فری ایمبولینس فراہم کی جائے گی. تو لاڈ نذیر صاحب نے ایک دفعہ کہا تھا کہ جو اسکول کے خاص کر ٹیچر ہیں ان کی ڈگریاں جہاں اسمبلی اور میرپور کا ایک آدمی لاڈ میر ہو اور بولتا اس طرح ہو جس کے ساتھ اس کو کوئی دنیا کا ڈر بھی نہیں سوائے خدا کا. میرے چھوٹے سے آدمی کے لیے آج بڑی فخر کی بات ہے کہ لاڈ نذیر صاحب کے سامنے میں اتنی جرت کر رہا ہوں. میں نے ان سے اجازت بھی لی ہے کہ ہم ان کے شاگرد ہیں. ہم ان کے پروگرام دیکھ کے ہم سیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری اولادوں کو ابھی لاڈ نذیر جیسا ساتھی ہو رہی ہیں. آپ نے بھی بیگانے بھی کرتے ہیں. اللہ سے دعا گو ہوں کہ اللہ نائب کام بھی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اللہ جو تیرے کام میں ہم سے غلطیاں ہوئی ہمیں تو معاف فرما, اور تیری مخلوق کے ساتھ اگر کوئی زیادتی ہوئی تو بھی ہمیں معاف فرما. یہ میلاد کا مہینہ ہے. چند اشعار پڑھوں گا, اس کے بعد آج کے پھر جمعے کے